المدينه کا سفر غیرا ستوں پہ نور چھایا ہے مقدر پہ میں نازا ہوں مجھے پھر سے بلا القاب دیتے ہیں مجھے تو بے بہا اپنی خطائیں یاد آتی ہیں مجھے تو بے بہا ذکر کرتا ہوں ان کا شام و سحر ذکر کرتا ہوں ان کا شام و سحر یہ وظیفہ ہے نعت خوانی محشر میں قدسی جو بولے مجھے دیکھ محشر میں قدسی جو بولے ہے یہ تو وہی آشنائے مدینہ ہے یہ تو وہی آشنائے مدینہ یہ ماں کعبہ خدا کا گھر ہے پر اس کا کعبہ نبی کا در ہے یہ ماں کعبہ خدا کا گھر ہے پر اس کا کعبہ در ہے پر اس کا کعبہ در ہے یہی قرآن ہے یہی خبر ہے پڑھے جو چشمہ لگا لگا کر یہی قرآن ہے یہی خبر ہے پڑھے جو چشمہ لگا لگا کر بجا جو رخ سر کا پھر نقارا ہوا کلے جا بھی پارا پارا ہوا کلے
لے جا بھی پارا بجا جو رخصت کا پھر نقارا ہوا لے جا بھی پارا پارا ہوا لے جا بھی پارا پارا کسے حفقت کا غم گوارا کسے حفقت کا غم گوارا جو نکلے تیبہ سے دل لگا کر کسے حفقت کا غم گوارا جو نکلے تیبہ سے دل لگا کر سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کے لحاظ سے ایک دعا مانگی تھی، اس کی قبولیت کا یہ اثر ہے کہ آج بھی کروڑوں دلوں پر محبت مدینہ کا پرچم لہرا رہا ہے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے مانگ کر یہ محبت لی، اللہم اجعل بالمدینہ ضعفی ما جعلت بمکہ من البرکہ، رب جتنی تو نے مکہ مکرمہ کو برکت دی اس سے ڈبل برکت یا کئی گنا زیادہ برکت مدینہ منورہ کو عطا فرما۔ اللہم حبب الینا المدینہ کحبنا مکہ او اشد، اے اللہ جس طرح مکہ مکرمہ ہمارا محبوب ہے ایسے ہی مدینہ منورہ کو بھی ہمارا محبوب بنا دے۔ مدینہ منورہ کی محبت یا تو مکہ مکرمہ کی محبت کے برابر عطا فرما یا پھر اس سے کئی گنا زیادہ عطا فرما۔ تو کئی گنا زیادہ والی دعا اکثر افراد امت کے حق میں قبول ہو چکی ہے۔ جب کوئی شہر مدینہ کارواں جانے لگے درد مندوں کو وہاں کی یاد تڑپانے لگے، بے وفائی کر اب وہ بھی گانے لگے، وہ کبھی تھے وہ ہمارے اب وہ بھی گانے لگے، آپ کے ٹکڑوں سے پایا ہم نے ایسا دب دبا، کے ٹکڑوں سے پایا ہم نے ایسا دب دبا، نام سنتے ہی منافق اب تو گھبرانے لگے، نام سنتے ہی منافق اب تو گھبرانے لگے، رب نے بخشا شہر طیبہ کو جدا گانا نصیب، رب نے بخشا شہر طیبہ کو جدا گانا نصیب، پڑے اسے کی لگن میں جو بھی گھر جانے لگے، رو پڑے اسے کی لگن میں جو بھی گھر جانے لگے، ہے دعا آصفی مولا
سب کریں تیبہ کی سیر آمین ہے دعا آصفی کی مولا سب کریں تیبہ کی سیر سنتے ہی جو یہ قصیدہ ساتھ دہرانے لگے سنتے ہی جو یہ قصیدہ ساتھ دہرانے لگے درد مندوں کو وہاں کی یاد تڑپانے لگے جب کوئی شہر مدینہ کاروان جانے لگے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ محفل مدینہ میں ہم سب موجود ہیں اور ہماری خوشبختی کہ ہم سب کے دلوں کے محبوب دلوں کی دھڑکن ہمارے قائد محترم آج مدینہ شریف کے لیے کل روانہ ہوں گے تو آج اس ارادے سے نیت سے بیٹھیں کہ آج ہم سب پہ بھی مہر مدینہ لگ جائے اور تصور مدینہ جمع کے آپ نے کلام سننے ہیں سب کلام قبلہ قائد محترم کے ہیں اور یہ میری خوشبختی ہے کہ آپ کے قدموں میں بیٹھ کے مجھے پڑھنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے زمانے کی گھٹن میں جب بلائیں یا زمانے کی گھٹن میں جب بلائیں آزماتی ہیں زمانے کی گھٹن میں جب مدینہ کی ہوائیں یاد
ٹھکانوں سے نظر آتے ہیں جب مجھ کو بھکاری بادشاہوں کے نظر آتے ہیں جب مجھ کو بھکاری بادشاہوں سامنے آ جاتے ہیں. سنیے ذرا بیان کرتے ہیں واعظ جب گل و گلزار جنت کا بیان کرتے ہیں واعظ جب شکایت تشنگی کی جب
جب بگوتی ہے زمانے کو شکایت پیش نگی کی جب بگوتی ہے زمانے کو ہمیشہ سے ولی کامل کی پہچان نہیں ہوتی ہے وہ ہمیشہ عاجزی میں رہتا ہے۔ سنیے کا شعر کیا مقطع لکھا، اے آصف اگرچہ یاران چمن القاب دیتے ہیں، اے آصف القاب دیتے ہیں، مجھے تو بے بہا اپنی خطائیں یاد آتی ہیں، مجھے تو بے بہا پھر سے آ گیا قسمت جگانے کا مگینہ ہے، خدا کے گھر نبی کے در پہ جانے کا نہ ہے، خدا کے گھر نبی کے در میں پھر سے گرد کعبہ گھومتے رب کو پکاروں گا، حجر کو چومنے آنسو بہانے کا مگینہ ہے، حجر کو چومنے آنسو
محبت سے پڑھیں کہ ہم پہ بھی یہ کرم ہو جائے بابا سے بلند خدا کے گھر نبی کے در پہ جانے کا رسول اللہ کے گلزار میں جا چہچہاؤں ہجر کے دھوپ نے کتنے مہینے سے جلایا تھا ہجر کی دھوپ نے کتنے مہینے سے جلایا تھا خدا کے فضل سے بچھڑے مہینہ ہے خدا کے فضل سے بچھڑے ملانے کا نہ ہے خدا کے گھر نبی کے در خدا کے در پہ جانے کا نہیں آصف کو اب خطرہ زمانے کے حوادث کا نہیں آصف کو اب خطرہ زمانے مٹانے کا مہینہ ہے میسر جب اسے تلخی مٹانے کا مہینہ ہے خدا کے گھر نبی کے در بابا سے بلند ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ کا یا کیا ہی مولا کی مہربانی
ان کی چوکھٹ پہ آتا جاتا ہوں. باواز بلند فرمائیے ذرا. ان کی چوکھٹ ان کی چوکھٹ بولو ان کی چوکھٹ پہ آتا جاتا ہوں. کیسی قسمت ہے دانا پانی بتائے وہ جان لیتے ہیں. نہ عریضہ ہے نہ کہانی ہے. نہ عریضہ ہے نہ کہانی ہے. کیا ہی مولا شہر تیبا کی شام کے صدقے. شہر تیبا کی شام کے صدقے. بھینی بھینی ہے کیا سوہانی ہستی سے عرش بالا تک. خاک ہستی سے عرش بالا تک میرے آقا کی حکمرانی ہے. میرے آقا کی خاکِ غزدی سے عرش بالا تک. خاکِ غزدی سے عرش بالا تک میرے آقا کی حکمرانی ہے. ذکر تیبا سے جس کو چین آئے. ذکر تیبا سے جس کو چین آئے اہل جنت کی یہ نشانی ہے. اہلِ جلت یوں کہہ لے اہلِ سنت کی یہ نشان
ذکر طیبہ ذکر طیبہ بولانا ذکر طیبہ سے جس کو چین آئے ذکر طیبہ سے جس کو چین آئے اہل جل جان نکلے جو ان کی راہوں میں دل کی حسرت بڑی پرانی ہے دل کی حسرت وہ جو قید غلام میرا ہے جو کہہ دے غلام میرا ہے کیا ہی قسمت ہے کامرانی ہے کیا ہی قسمت ہے کامرانی ہر سدین نبی کا غلبہ ہو آمین کہہ لیں ہر سدین نبی کا غلبہ ہو یہی جذبہ ہے یہی ٹھانی ذکر کرتا ہوں ان کا شام و سحر ذکر کرتا ہوں ان کا شام و سحر یہ وظیفہ ہے نعت خوانی جو بھی کہہ لے وہ نجد ہر کارے جو بھی کہہ لے وہ نجد ہر کارے نہ ہی مانوں گا نہ ہی مانی ہے
لانا ہی مانی ہے نہ ہی مانو گانا ہی حق کی آصف حق کی آصف اذان دینی ہے خواب بڑا پا ہے خواجوانی ہے خواب بڑا پا ہے خواجوانی حق کی آصف حق کی صرف بولو حق کی آصف بولو حق کی آصف اذان دینی ہے خواب بڑا پا ہے خواجوانی ہے خواب بڑا ایک کلام جو آپ نے قبلہ سجیدی کی زبان سے اور ان کے انداز سے سنا ہے وہ انداز تو میں نہیں لا سکتا لیکن کوشش کروں گا اور یہ سب یقیناً آپ جانتے ہیں اس کلام کو اتنا معروف ہے مدینے کا سفر ہے راستوں پہ نور چھایا ہے مدینے کا سفر بے نور مدینے کا سفر غیرا ستوں پہ نور چھایا ہے مقدر پہ میں نازا جگہ کی بھیک پیشان عالم کا گزارا ہے جگہ کی بھیک پیشان عالم کا گزارا ہے خالق نے اس دہلیز کا منگتا بنایا ہے مجھے خالق نے اس دہلیز کا منگتا بنایا ہے اس کی فضل باری سے فضائے مہکتی رہتی ہے اس کی فضل باری سے خدا نے اس کی مٹی کو بھی جنت سے اٹھایا ہے خدا
جگہ بھی ماریوں کی تھی وباؤں میں مثالی تھی پہلا نام یثرب جگہ بیماریوں کی تھی وباؤں میں مثالی تھی مگر فیضان نبوی نے اسے رحمت بنایا ہے مگر فیضان نبوی نے اسے رحمت بنا خدا نے جگہ میں ہم تو جیتے ہیں سغار سبز گنبد کے جگہ میں گنبد کے نظار کے وقت کی خاطر بھی آنکھوں میں بسا ہٹایا ہے مجھے ایک بار بھی آقا نے خالی نہ ہٹایا ہے مجھے ایک بار بھی آقا نے خالی نہ ہٹایا میں قربان لایا ہے یہ گیتی
کا سفر ہے راستوں پہ نور چایا ہے مقدر پہ میں نازا ہوں مجھے پھر سے بلایا پہلے آج 28 ہے 16 مارچ کو قبلہ نے ایک کلام تازہ لکھا ہوں میں پڑھنا چاہتا ہوں مل کے شریک رہیے گا چلوں خیر سے پھر برائے مدینہ آواز بڑی کمزور ہے محبت سے فرمائے سبحان اللہ چلوں خیر سے پھر برائے مدینہ چلو خیر سے پہ برائے مدینہ ہے سن لی خدا نے دعائے مدینہ چلو خیر سے پہ برائے مدینہ یگی ورد جاری ہے میری زباں پر یہی ورد جاری ہے سب کی زباں پر مدینہ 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 صدائے مدینہ صدائے مدینہ ہے سن لی خدا نے دعائے مدینہ نہیں دیکھتا جوان کی بہارے نہیں دیکھتا بہارے ہے جو دیکھتا جلوہ گاہِ مدینہ ہے جو دیکھتا جلوہ گاہِ مدینہ ہے سن لی خدا نے دعائے نگی مدعا کو مدینہ ہے کافی کہ ہوں میں گدائے مدینہ ہے کافی کہ ہوں میں گدائے نہیں بیٹھتا نہیں بیٹھتا بادشاہوں کے در پہ نہیں بیٹھتا بادشاہوں کے در پہ ہے کافی مجھے بس عطائے مدینہ ہے کافی مجھے بس عطائے مدینہ ہے کافی مجھے بس عطائے خدایا زمانے غالب سپاہِ مدینہ ہر ایک پہ غالب سپاہِ مدینہ ہر ایک پہ غالب
صاحب سپاہ مدینہ مجھے دیکھ محشر میں قدسی جو بولے مجھے دیکھ محشر میں قدسی جو بولے آشنائے مدینہ ہے یہ تو وہی آشنائے مدینہ ہے یہ تو وہی آشنائے اور سنیے نہیں باتیں آصف کو پیرس کی گلیاں اللہ سے بولے سبحان اللہ نہیں بات آصف کو پیرس کی گلیاں نہیں بات آصف کو پیرس کی گلیاں نہیں دیکھتا کچھ سوائے مدینہ نہیں دیکھ سوائے مدینہ نہیں دیکھتا کچھ سوائے مدینہ بڑوں نے جو منہج بتایا تھا اس سے بڑوں نے جو منہج بتایا تھا اس سے آئے مدینہ ملی مجھ کو آصف زے آئے مدینہ ہے سن لی خدا نے دعائے مدینہ چلو خیر سے پھر برائے مدینہ جلا جلا کر
تڑپ گئے جیسے تڑپ بسمل تڑپ گئے جیسے تڑپ بسمل نکل گئے تھے گناہ پگھل کر نکل گئے تھے گناہ پگھل کر جو دیکھا نظریں جمع جمع کر نکل گئے تھے گناہ پگھل کر جو دیکھا نظریں جمع جمع کر کیا جو میں نے سفر حرم کا ادب کی شمع میں جلا جلا کر لگے جو کعبہ کے گرد پھیرے مٹے گناہوں کے سب اندھیرے لگے جو کعبہ کے گرد پھیرے مٹے گناہوں کے سب اندھیرے مٹے گناہوں کے سب اندھیرے ہوئے دماغوں میں پھر سویرے ہوئے دماغوں میں پھر سویرے ہلا ہلا کر ہوئے دماغوں میں پھر سویرے چلے جو کندھے ہلا ہلا کر اور یہ شعر سنیے گا لطف آئے گا یہ مان کعبہ خدا کا گھر قدر ہے یہ مان کعبہ خدا کا گھر ہے پر اس کا کعبہ در ہے پر اس کا کعبہ در ہے یہی قرآن ہے یہی خبر ہے پڑھے چشمہ لگا لگا کر یہی قرآن ہے یہی خبر ہے پڑھے جو چشمہ لگا لگا کر صفا سے مروہ کی طرف جانا مچل مچل کے قدم اٹھانا صفا سے مروہ کی طرف جانا مچل مچل کے قدم اٹھانا مچل مچل کے اٹھانا وقت ہے بخشش کا ایک بہانا وقت ہے ایک بہانا جو دوڑے ہمت لگا لگا کر مینا کی راہ وقوف عرفہ مینا کی راہ وقوف عرفہ خدا کی رحمت کا ایک تحفہ خدا کی رحمت کا ایک تحفہ خدا نے نظر کرم سے دیکھا خدا نے نظر کرم سے دیکھا جو روئے آنسو بہا بہا کر خدا نے نظر کرم سے دیکھا جو روئے آنسو بہا بہا
کے بادل امڈ کے آئے دلوں کے طاؤس مسکرائے دلوں کے طاؤس مسکرائے پکار شیطان آئے آئے پکار شیطان آئے آئے جو مارے کنکر اٹھا اٹھا کر پکار شیطان آئے آئے جو مارے کنکر اٹھا بڑا گیا قیام طیبہ صبح طیبہ او صبح طیبہ بڑا ہے اعلیٰ قیام طیبہ او صبح طیبہ یا شام طیبہ او صبح طیبہ یا شام طیبہ بڑا بڑا ہی میٹھا تھا جام پیا جو منہ سے لگا لگا کر بڑا ہی میٹھا تھا جام پیا سے لگا اور جب وقت رخصت آتا ہے بجا جو رخصت کا پھر نقارا ہوا گلے جا بھی پارا پارا ہوا گلے جا بھی پارا بجا جو رخصت کا پھر نقارا ہوا پارا ہوا گلے جا بھی پارا پارا کسے فرقت کا غم گوارا کسے کا فرقت کا غم گوارا جو نکلے طیبہ سے دل لگا کر کسے فرقت کا غم گوارا جو نکلے طیبہ سے دل لگا کر یہی گیا صفت کا درد سینہ جہاں رہوں میں ہو دل مدینہ یگی گیا صفت کا درد سینہ جہاں رہوں میں ہو دل مدینہ جہاں رہوں میں مدینہ جہاں رہوں میں ہو دل مدینہ وہ خزینہ یہی ہے بخشی کا وہ خزینہ جو مانگا دل کو جھکا جھکا کر یہی ہے بخشی کا وہ خزینہ جو مانگا دل کو جھکا جھکا کر اللہ اکبر اللہ اکبر
گلشن تیوا میں جانا خلد سے کچھ کم نہیں گلشن تیوا میں جانا گلشن تیوا میں جانا خلد سے گلشن تیبا میں جانا خلد سے کچھ کم نہیں مصطفیٰ ہے جب ہمارے پھر کسی کا غم ان میں دم نہیں کج کولا بھی یوں کھڑے ہیں جیسے ان میں وہ عطا کر دی خودی احرار کو سر نہیں دبتے نہیں جھکتے سنیے وہ عطا کر دی خودی احرار کو سرکار نے آج بھی باطل کے آگے گردنوں میں خم نہیں آج بھی باطل اور منکرِ قرآن کو ملتی نہیں حبِ نبی منکرِ قرآن کو ملتی نہیں حبِ نبی اس لیے ہی رافضیہ کفر سے کچھ کم نہیں اس لیے کفر سے کچھ نہیں اس لیے رافضیہ کفر سے میں اندازہ لگا رہا ہوں کہ آج یہ کلام منظر عام پہ آئے تو لوگوں کو پتہ چلا کہ قبلہ کتنے بڑے شاعر ہیں ہر فن اللہ نے عطا کیا ہے اور الحمدللہ ہم اللہ کا کروڑ ہاں شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ایسا قائد دیا ہے پاس رہ کے بھی نہ نجدی پا سکا حق کا سرا ایک ہم یہاں سے جائیں اور ایک وہ جو وہاں رہتے ہیں پاس رہ کے بھی نہ نجدی پا سکا حق کا سرا کس طرح وہ بھیگ پاتا جب یقین محکم نہیں کہ
جو وہاں ہوتا ہے ہم سلام کے لیے حاضر ہوتے ہیں اور وہ جلا جلا دھکے مارتے ہیں. سنیے ذرا, دیکھ کے دھکے عاشقوں کو مصطفیٰ کے سامنے, دیکھ کے دھکے عاشقوں کو مصطفیٰ کے سامنے, پھر بھی کہتا ہے یہ نجدی میں کوئی مجرم نہیں, پھر بھی کہتا ہے. آپ نے جملہ سمجھا نہیں, اتنا بڑا جرم کر کے کہتا میں مجرم نہیں. دیکھ کے دھکے عاشقوں کو مصطفیٰ کے سامنے, پھر بھی کہتا ہے یہ نجدی میں کوئی مجرم نہیں, پھر بھی کہتا ہے یہ نجدی میں کوئی. لے چلو مجھ کو مدینہ زندگی گل چاہیے, لے چلو مجھ کو مدینہ زندگی گل چاہیے, درد مند عشق کا بڑا مرہم نہیں, درد مند عشق کا اس سے بڑا مرہم. فرقت طیبہ کا لمحہ کس قدر دشوار ہے, دشوار ہے. بے وجہ تو ہر کسی کی آنکھ تب پورنم نہیں, بے وجہ تو ہر کسی کی آنکھ تب پورنم. اے مسلمان جب تو چلتا ہے نصارا کا چل, پیغام سنیے. اے مسلمان جب تو چلتا ہے نصارا کا چل, کہہ رہی ہے زندگی تیری کہ تو مسلم نہیں. برکر کے لیے منزل بہت دشوار ہے, سلی برکر کے لیے منزل بہت دشوار ہے. جب تلک جو دے مسلسل حرکت پیغم نہیں, جب تلک جو دے مسلسل حرکت ہم نہیں, دل سلگتا دیکھ کے, ورنہ آصف
ساتھیوں پہ بے وجہ برہم نہیں ورنہ آصف ساتھیوں پر بے وجہ برہم نہیں گلشن بسم اللہ الرحمن الرحیم رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على خاتم النبیین سید الرسل و خاتم المعصومین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین مولا یصلی وسلم دائماً ابدا على حبیبک خیر الخلق کلہم خدایا بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوتم رد کنی ور قبول منو دستو دامان آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم. رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کے زیر اہتمام مرکز صراط مستقیم تاج باغ لاہور میں حضرت سیدنا شاہ جلال قدس سرہ العزیز ریسرچ سینٹر میں ہم سب کو محفل یاد مدینہ منورہ میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کی یہ حاضری اپنے دربار میں قبول فرمائے. سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کے لحاظ سے ایک دعا مانگی تھی, اس کی قبولیت کا یہ اثر ہے کہ آج بھی کروڑوں دلوں پر محبت مدینہ کا پرچم لہرا رہا ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے مانگ کر یہ محبت لی, اللہم اجعل بالمدینہ ضعفی ما جعلت بمکہ من البرکہ. رب جتنی تو نے مکہ مکرمہ کو برکت دی اس سے ڈبل برکت یا کئی گنا زیادہ برکت مدینہ منورہ کو عطا فرما. اللہم حبب الینا المدینہ کحبنا مکہ او اشد. اے اللہ جس طرح مکہ مکرمہ ہمارا محبوب ہے ایسے ہی مدینہ منورہ کو بھی ہمارا محبوب بنا دے. مدینہ منورہ کی محبت یا تو مکہ مکرمہ کی محبت کے برابر عطا فرما یا پھر اس سے کئی گنا زیادہ عطا فرما. تو کئی گنا زیادہ والی دعا اکثر افراد امت کے حق میں قبول ہو چکی ہے, اور یہ بھی علامت ہے اہل سنت و جماعت کی حقانیت کی علامتوں میں سے. مدینہ منورہ ہر وقت امت مسلمہ کی یادوں میں ہے, کوئی جا رہا ہے کوئی آ رہا ہے, کوئی جب گیا تھا تو اس کا تصور کر رہا ہے, اور کوئی سالوں سے جانے کی تیاری کر رہا ہے,
کوئی وہاں پہنچ چکا ہے اور کوئی وہاں سے رخصت ہونے کی اجازت لے رہا ہے. تسلسل کے ساتھ جس شہر کی محبت میں ہر وقت آنسو بہائے جائیں اسے مدینہ منورہ کہا جاتا ہے. ابھی آپ نے دیکھا مفتی محمد عبدالکریم جلالی صاحب رخصت ہوئے, ابھی ہاشمی صاحب جو ہے وہ بھی انشاءاللہ محو پرواز ہونے والے ہیں. بندہ ناچیز اور دیگر ساتھی انشاءاللہ ہم بھی کل تراوی کے بعد اس مقدس سفر پہ نکلیں گے. دعا کریں اللہ ہمیں اس میں قدم قدم پہ کامیابیاں عطا فرمائے. دو دن پہلے سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی شان اقدس میں نذرانہ عقیدت پیش کیا گیا, وہ بھی مولانا محمد عادل جلالی صاحب نے میرے لکھے ہوئے قصائد پڑھے. اور آج مدینہ منورہ کے لحاظ سے مولانا محمد حسنین جلالی صاحب اور پھر مولانا محمد عادل جلالی صاحب نے یہ کچھ کلام پڑھا ہے. ابھی اسی موضوع کا بہت سا کلام اور بھی ہے. آج تو عادل جلالی صاحب نے مدینہ مدینہ کر دی ہے. انشاءاللہ کچھ ویسے جا رہے ہیں اور اللہ کے فضل سے کچھ خواب میں دیدار کریں گے, اور اللہ کا مزید فضل ہو تو پھر تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دید بھی ہو جائے گی. یہ روحانیت کا پیغام ہمارے ہاں اسی میں ہے, یہ اوراد و وظائف بھی ہیں, یہ معرفت کا سبق بھی ہے, یہ صوفیانہ کلام بھی ہے, یہ قرآن و سنت کا دیا ہوا سندیشہ بھی ہے. یہ جتنا کلام آج پڑھا گیا ویسے تو کئی جلدوں میں اس کی شرح ہے, اور انشاءاللہ وقت ملا تو وہ بھی چیزیں سامنے آئیں گی. اصل محاذ اتنے ہیں کہ ایک ایک محاذ پر کئی کئی عمریں درکار ہیں, کہ لیکن یہ اللہ کی مرضی اور اس کا فضل ہے کہ وہ جس سے جتنا جس طرح کا کام لینا چاہے. دعا ہے کہ وہ ہمیں زیادہ سے زیادہ خدمت دین کی توفیق عطا فرمائے. اور یہی آپ سب کے لیے بھی پیغام ہے کہ اسے سمجھ کر پھر اس کو آگے پہنچایا جائے. اور عصر حاضر میں جس طرح بھی آپ نے یہ کلام سنا تو ہم نے بھی اس میں بھی اپنے امام کی تقلید کی کوشش کی ہے. وہ تو یقیناً ایک بحر ناپیدا کنار ہیں اور امام ہیں, لیکن ہم نے بھی اسی نہج پر نعت کے اندر جو معاشرے کی اصلاح ہے یا اصلاح عقائد ہے یا جس انداز میں بھی تعریف و توصیف کے ساتھ فکر آخرت ہے اور حق کا پیغام ہے وہ بھی ساتھ دینے کی کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ اسے اپنے دربار میں قبول فرمائے. اب مختصر ذکر ہوگا اور پھر دعا, چونکہ پھر آگے سحری کا ٹائم قریب ہو جائے گا. میرے ساتھ مل کے پڑھو. یا اللہ یا اللہ شف فینا رسول اللہ, یا اللہ یا اللہ شف فینا رسول اللہ, یا اللہ یا اللہ شف فینا رسول اللہ, یا رحمان یا اللہ, یا رحیم یا اللہ, یا کریم یا اللہ,
يا حليم يا الله يا عليم يا الله يا ستار يا الله يا غفار يا الله يا تواب يا الله يا فتاح يا الله يا وهاب يا الله يا قادر يا الله يا ناصر يا الله يا الله يا الله شف فينا رسول الله يا قدير يا الله يا خبير يا الله يا نصير يا الله يا رشيد يا الله يا حميد يا الله يا مجيد يا الله يا الله يا الله شف فينا رسول الله يا الله يا الله شف فينا رسول الله يا الله يا الله شف فينا رسول الله يا صاحب اللطف الخفي بك نستجير ونكتفي يا صاحب اللطف الخفي بك نستجير ونكتفي يا صاحب اللطف الخفي بك نستجير ونكتفي لا إله إلا الله المالك الحق المبين لا إله إلا الله المالك الحق المبين لا إله إلا الله المالك الحق المبين محمد رسول الله شفيع المذنبين صلى الله على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا
ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے انشاءاللہ 19 اپریل کو واپسی ہوگی اور یہ بدھ کا دن ہوگا. بدھ کے اور جمعرات کی جو درمیانی رات ہے اس رات کو انشاءاللہ پھر اجتماع کریں گے اور وہ مسجد کے حال میں اس سے کھلی جگہ میں ہوگا. آج بھی جگہ کا کچھ مسئلہ بنتا رہا تو اس کی دعوت بھی سارے دوستوں کو آپ نے دینی ہے. وہ حرمین شریفین سے واپسی کا اجتماع اور ختم قرآن مجید کا اجتماع سالانہ ہے اور اس میں اس سے جو اگلا دن ہے وہ 20 اپریل جمعرات کا وہ جو سالانہ فہم دین کانفرنس ہوتی ہے گوجرانوالہ میں نماز فجر کے بعد وہاں پر بہت بڑے حال میں اس کا اہتمام کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ وہ بھی اپنے تسلسل کے ساتھ انعقاد پذیر ہوگی. اب علامہ فرمان علی حیدری جلالی صاحب ختم شریف پڑھتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ جو ہے وہ دعا مانگی رہے گی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم المعصومين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد تمام احباب ایک دفعہ الحمد شریف تین دفعہ کل شریف اول آخر درود شریف پڑھ کر کے قائد مجد الحمد للہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام علی رسول الکریم اللهم احفظنا بالاسلام قائمين واحفظنا بالاسلام قاعدين واحفظنا بالاسلام راقدين ولا تشمت بنا الاعداء والحاسدين يا الہ العالمين رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل ہماری یہ محفل اپنے دربار میں قبول فرما یا اللہ اس محفل مقدس میں جو تلاوت ہوئی ختم شریف پڑھا گیا ثنا خوانی ہوئی بیان قرآن ہوا ذکر مدینہ منورہ ہوا اور آد و وظائف پڑھے گئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے تیرے دربار میں پیش کرتے ہیں قبول فرما اس پہ اجر و ثواب مرتب فرما اس کا صاحب سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پر نور کے لیے پیش کرتے ہیں قبول فرما آپ کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام علیہم السلام خلفائے راشدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیت طہار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تابعین تبع تابعین ائمہ طریقت ائمہ شریعت جمیع المسلمین والمسلمات کے رواح کے لیے پیش کرتے ہیں قبول فرما بالخصوص رمضان المبارک میں جن مشاہیر اسلام کا وصال ہوا ان کے رواح کے لیے پیش کرتے ہیں قبول فرما حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شہداء بدر شرکاء بدر ان کی ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں قبول فرما حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سب کے ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں قبول فرما یا الہ العالمین جن ہستیوں کے ذریعے سے ہم تک دین پہنچا ان سب کے ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں قبول فرما حضرت سیدنا داتا گنج بخش اجمیری حضرت غوث اعظم حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری حضرت بہاءالدین نقشبند بخارا حضرت شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں قبول فرما حضرت مجدد الفیسانی اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خاں فاضل بریلوی حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی حضرت امام فضل خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ کے ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں قبول فرما حضرت شیر ربانی رحمۃ اللہ علیہ حضرت سید نور الحسن کیلانی رحمۃ اللہ علیہ حضرت محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ علیہ
حضرت مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی، حضرت حافظ الحدیث پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت پیر سید محمد مظہر قیوم اشعری رحمہ اللہ تعالی، حضرت میاں جمیل احمد شرکپوری، حضرت علامہ فیض احمد اویسی، حضرت شیخ عبدالکریم محمد المدرس البغدادی، علامہ عطا محمد بندیالوی، حضرت مولانا محمد نواز کیلانی، حضرت مولانا عبدالباری بنگالی رحمۃ اللہ علیہم، سب کے ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا الہ العالمین، حاضرین کے جتنے بھی رشتہ دار مرد و زن حالت ایمان میں دنیا سے جا چکے ہیں، سب کے ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ مولانا فرمان جلالی صاحب کے والد محترم کی روح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آصف علی صاحب کے بھائی محمد سعید کی روح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ یا الہ العالمین، جن کے والدین زندہ ان کے والدین کو صحت و عافیت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرما، اور جن کے والدین کا وصال ہو چکا ان کے والدین کو فردوس میں بلند مقام عطا فرما۔ یا اللہ، میری والدہ محترمہ مرحومہ کو مفتی محمد عابد جلالی صاحب اور محمد احسن جلالی صاحب، محمد ہدایت جلالی صاحب، ان سب کے ارواح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما، اور ان کے درجات بلند فرما، اور والد محترم کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا الہ العالمین، محمد رمضان کابی کے والد محترم کی روح کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما، ان کی بخشش فرما۔ یا الہ العالمین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم مرتبہ کے طفیل سب کی مشکلیں آسان فرما، سب کے نیک مقاصد پورے فرما۔ یا اللہ، جتنے احباب یہاں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ اس وقت پوری دنیا میں جو اس پروگرام میں شریک ہیں، یا اللہ، ان سب کے دلوں میں جو تمنا ہیں تو جانتا ہے، سب کے نیک مقاصد پورے فرما۔ اس حشرہ رحمت کی رحمتیں سب کو عطا فرما۔ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد عطا فرما، جو اولاد نرینہ سے محروم ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما، جو اصحاب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک بنا۔ یا اللہ، بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ، بندہ ناچیز کی سب ظاہری باطنی بیماریاں دور فرما۔ یا اللہ، اپنے فضل و کرم سے شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا اللہ، جو اصحاب اولاد ہیں ان کو سب کو اپنی اولادوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جو اپنی اولادوں کے رشتوں کے سلسلہ میں پریشان ہیں، یا اللہ، آج کی رات کا صدقہ ان کے لیے بہترین اسباب پیدا فرما۔ یا اللہ، محمد عبداللہ سرور جلالی صاحب کو بطریق احسن قرآن و سنت کے علوم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہ العالمین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل سب کے نیک مقاصد پورے فرما۔ یا الہ العالمین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل محمد افضل بھٹی صاحب کو اور محمد الیاس چشتی صاحب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ محمد یاسین جلالی صاحب کو یا اللہ مزید شفا عطا فرما۔ یا الہ العالمین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل محمد سمیع اللہ جلالی، محمد فیاض جلالی، علی حمزہ اور اظہر علی جلالی کے جو بھی مشکل ہیں وہ آسان فرما۔ یا اللہ، ملک میں اور بیرون ملک جتنے بھی مریدین نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یا اللہ، تو سب کے مقاصد جانتا ہے، اپنے فضل و کرم سے سب کے نیک مقاصد پورے فرما۔ یا اللہ، دین کے کاموں میں ہمارے جتنے بھی معاونین ہیں، جو دام درم قدم سخنے کسی لحاظ سے بھی ہمارے ساتھ حق کی راہوں میں تعاون کرتے ہیں، یا اللہ، آج کی رات ان کی بخشش فرما، ان کے رزق، ایمان، عمل، اولاد میں برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارے مدرسین، ہمارے متعلمین، ہمارے مبلغین، ہمارے مجاہدین، مصنفین، مناظرین، مریدین، معاونین، سب کے حال پہ رحم فرما، سب کے رزق، ایمان، عمل، اولاد میں برکتیں عطا فرما۔ یا الہ العالمین، مفتی محمد عابد جلالی صاحب کا جو مرکز ہے جیا بگا شریف میں، اس کے تعمیر کے سلسلہ میں اپنا فضل غیب سے ان کی مزید مدد فرما، اور جو دوست وہاں کام کر رہے ہیں، یا اللہ، ان کو اجر عظیم عطا فرما، اور جو انہوں نے خدمت کی ہے اس کو اپنے دربار میں قبول فرما۔ یا اللہ، مدرسہ صراط مستقیم البنات کے لحاظ سے ذوالفقار صاحب کے ساتھ جن لوگوں نے تعاون کیا ہے، یا اللہ، اس کو قبول فرما، اور مزید تعاون کی توفیق عطا فرما، اور جلد اس مدرسہ کی تعمیر کی توفیق عطا فرما، اور شعبہ خواتین کے لیے اس کو ایک مثالی دارالعلوم بنانے کی توفیق عطا فرما۔ صراط مستقیم یونیورسٹی کے لحاظ سے یا اللہ، خزانہ غیب سے مدد فرما، اپنے بندوں کے دل اس طرف متوجہ فرما، اور اپنے خزانہ غیب سے اس کی مدد فرما۔ یا الہ العالمین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل آخری سانس تک حق کا پرچم بلند کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، فتنوں سے محفوظ فرما۔
یا اللہ آزمائشوں سے محفوظ فرما، یا اللہ ہم کمزور ہیں اپنے فضل سے ہمیں قوت عطا فرما، یا الہ العالمین جتنے بھی ہمارے خلاف سازشیں کرنے والے ہیں، حاسدین ہیں، ان کو ہدایت عطا فرما، یا الہ العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل حق کا بول بالا فرما، مدارس اہل سنت، مراکز اہل سنت کی خیر فرما، ہمارے جتنے بھی مراکز ہیں وہاں پر اپنے فضل سے، تعمیر کے لحاظ سے، تعلیم کے لحاظ سے مزید بہتری کے لیے توفیق عطا فرما، جامعہ جلالیہ رضویہ مظہر علیہ السلام اور مرکز صراط مستقیم کے فیوز و برکات میں مزید برکتیں عطا فرما، اور آئندہ تعلیمی سال کے اندر مزید رونقیں عطا فرما، یا الہ العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، حرمین شریفین کے اس سفر کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا، اور اپنے فضل و کرم سے اس میں آسانیاں عطا فرما، اللہم یسر ہذہ السفرہ السعیدہ لنا ولا تؤثرها وتممها بالخیر، یا الہ العالمین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم مرتبہ کے طفیل تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کو اپنے مقاصد میں کامیابیاں عطا فرما، اور اس ملک میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی اور مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسبانی کے لحاظ سے مزید اہم کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، یا الہ العالمین دنیا بھر کے جو گستاخ ہیں ان کے خلاف ہمیں مزید کوشش کی توفیق عطا فرما، اور گیرٹ ویلڈر جیسے جو ملعون ہے، یا اللہ ہمارے دبدبا سے ان کو مزید عذاب میں مبتلا فرما، یا الہ العالمین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل سب کو وقت رخصت کلمہ نصیب فرمانا، اللہم ثبتنا علی معتقدات اہل السنہ وامتنا فی زمراتہم وحشرنا معہم، یا الہ العالمین جو بھی مریدین اور نسبت بیعت والے ہیں ان کو اپنے خصوصی فضل و کرم سے آج کی رات اور اس محفل کے صدقے مالا مال فرما، تمام متعلقین جن کا جس لحاظ سے بھی ہمارے ساتھ دینی تعلق ہے، خواہ تلمز کے لحاظ سے، خواہ کسی اور جہت سے، یا اللہ سب کو مالا مال فرما، یا الہ العالمین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل میرے تمام بھائیوں بہنوں کی اولادوں کو جادہ مستقیم پہ چلتے ہوئے، یا اللہ دین متین کی خدمت کی مزید توفیق عطا فرما، اور دین کا علم حاصل کرنے کی مزید توفیق عطا فرما، والد محترم کا سایہ مزید ہم پہ دراز فرما، یا الہ العالمین حضرت حافظ الحدیث رحمت اللہ علیہ کے مشن کے سلسلہ میں جو ہم کاوش کر رہے ہیں ہمیں اس میں مزید پختگی اور استقامت عطا فرما، اصلاح عقائد کی جو ہماری تحریک اللہ کے فضل، اے اللہ تیرے فضل سے جاری ہے، اس میں مزید ہمیں استقامت عطا فرما، یا الہ العالمین اہل سنت و جماعت کو غلبہ عطا فرما، یا الہ العالمین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل پوری دنیا پر حق کا پرچم مزید بلند فرما، مسلمان دنیا میں جہاں کی مجبور و مظلوم ہیں ان کو جبر و ظلم سے نجات عطا فرما، کشمیر اور برما فلسطین کے مسلمانوں کو یا اللہ اپنی رحمت کا سہارا عطا فرما، یا الہ العالمین جو کچھ ہم نے تجھ سے مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، اور جو نہیں مانگ سکے اور ہمارے لیے مفید ہے وہ بھی عطا فرما، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، اللہم ثبتنا علی معتقدات اہل السنہ وامتنا فی زمراتہم وحشرنا معہم، ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا، اللہم آرنا الحق حقا ورزقنا اتباعہ وآرنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابہ، یا الہ العالمین میاں محمد الیاس صاحب ان کے جو نیک مقاصد ہیں انہیں بھی ان میں کامیابی عطا فرما، اور گوجرانوالا میں جو ہمارا مرکز ہے اس کے لیے جو خدمات سر انجام دے رہے ہیں ان کی خدمات مقبول فرما، اور بکی شریف میں جس مرکز کا اعلان کیا ہے یا اللہ اس سلسلے میں اپنی خصوصی مدد شامل حال فرما، وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا رب.